Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. In this video we will learn about the Battle of Boxer. इस वीडियो में हम आज कवर करेंगे कि बैटल ऑफ बॉक्सर क्यों हुई, वो कौन कौन से इवेंट्स थे जिसकी वजह से बैटल ऑफ बॉक्सर वाक़या हुई, किन किन के दरमियान ये लड़ाई लड़ी गई और इसके कॉन्सिक्वेंसेस और इम्पैक्ट्स क्या पड़े। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं बैकग्राउंड की तरफ जाऊंगी, क्योंकि जब तक आपको टॉपिक की बैकग्राउंड का पता नहीं होगा तो आपको मेन टॉपिक की समझ नहीं आएंगी। सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द बैकग्राउंड। आफ्टर द बैटल ऑफ प्लासी, ब्रिटिश फर्म फुट होल्ड ओवर द रीजन ऑफ बंगाल। कहते हैं कि जब बैटल ऑफ प्लासी हुई तो ब्रिटिश ने बंगाल पर अपने कदम जमा लिए। इसके बाद क्या हुआ कि बैटल ऑफ प्लासी के बाद उन्होंने सिराजुद्दौला को हटा के मीर जाफ़र को उन्होंने नवाब बना दिया, कहाँ का, बंगाल का, और इसे एज अ पपेट रूलर बना दिया। मींस एज अ पपेट, एक कठपुतली की तरह उनको यूज़ करते थे। मीर जाफ़र जब थ्रोन पर बैठ जाते हैं, मींस उसको नवाब बना लेते हैं, तो वो पूरी तरह ट्राई कर रहा था कि ईस्ट इंडिया कंपनी के तमाम डिमांड्स वो पूरी करने की कोशिश कर रहा था, बट मीर जाफ़र कुड नॉट कोप विद द एवर इंक्रीजिंग डिमांड्स ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनी। लेकिन मीर जाफ़र जो है वो आए दिन जो है ईस्ट इंडिया कंपनी के डिमांड्स बढ़ते जा रहे थे, जिससे फेडअप होकर उन्होंने क्या किया, ही कॉन्सिक्वेंटली जॉइन हैंड्स विद द डच ईस्ट इंडिया कंपनी टू रिमूव देम फ्रॉम बंगाल। उन्होंने आखिर में क्या किया कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी को अपने साथ मिला लिया। क्यों मिला लिया? क्योंकि वो चाहते थे कि ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल से रिमूव कर दिया जाए। सो दिस वाज द ऑल अबाउट द बैकग्राउंड ऑफ बैटल ऑफ बॉक्सर। Now we will discuss that what were the events that led to the Battle of Boxer. So जब मीर जाफ़र ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल से निकालने के लिए डच ईस्ट इंडिया कंपनी को अपने साथ मिला लेते हैं, तो जब ईस्ट इंडिया कंपनी को पता चल जाता है तो इन दोनों के दरमियान लड़ाई हो जाती है चेंसूरा में 1759 में। तो इस बैटल ऑफ चेंसूरा में डच ईस्ट इंडिया कंपनी को डिफीट हो जाती है और इस तरह ईस्ट इंडिया कंपनी डच ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल से किक आउट कर देते हैं। इसके बाद ब्रिटिश क्या करता है कि वो मीर जाफ़र को रिज़ाइन करने पर मजबूर कर देता है और उनकी पेंशन 15,000 पेंशन की अप्रूवल भी दे देते हैं। इसके बाद जब मीर जाफ़र को हटा देते हैं तो उसकी जगह नेक्स्ट नवाब बना लेते हैं और वो उनके सन इन लॉ थे, जिनका नेम था मीर कासिम। जबकि इसी दौरान जो है रॉबर्ट क्लाइव, जो कि कमांडर इन चीफ थे, लास्ट लेक्चर में भी हम इनको डिस्कस कर चुके हैं। तो रॉबर्ट क्लाइव जो है वो इंग्लैंड वापस चले जाते हैं, कब, 1760 में। Now when Mir Qasim ascended the throne, he wanted to be independent. He did not want to be as a puppet ruler for the East India Company. So for this purpose, he shifted his capital from Calcutta to Munger Fort. After this, he also hired foreign experts. Why he hired foreign experts? Because he wanted to train his army. वो अपनी आर्मी को ट्रेन करना चाहता था, किस लिए? For the protection of his independence. Then he treated Indian merchants and British merchants as same. क्यों वो इंडियन मर्चेंट्स और ब्रिटिश मर्चेंट्स को सेम कंसिडर कर रहे थे? क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी को जो स्पेशल प्रिविलेज मिली थी, स्पेशल प्रिविलेज क्या थी? वो जो 1717 में फर्रुखसियार ने जो फरमान इशू किया हुआ था कि उनसे टैक्स लेना जो है वो माफ़ करवा दिए थे, तो वो स्पेशल प्रिविलेज जो थी वो स्टॉप करवा दी। स्टॉप कैसे करवाई कि जो इंडियन मर्चेंट्स थे उनकी भी टैक्सेस ज़ीरो कर दी, मींस उनसे भी टैक्सेस अब नहीं लेते थे।
تو اس طرح ایسٹ انڈیا کمپنی کے لیے کمپٹیشن تو بڑھ گئی اور ان کو اس طرح ٹریڈ میں منافع کم ہونے لگا. So these all were the factors that led to the Battle of Boxer. So اس طرح جب برٹشرز نے میر قاسم کے ان ایکشنز کو دیکھے تو انہوں نے کہا کہ نواب تو ہم نے بنایا اور اب ہمیں ہی آنکھیں دکھا رہا ہے. تو اس طرح وار جو ہے وہ شروع ہو گئی 1763 میں. اس وار میں برٹش کے سائڈ سے ہیکٹر منرو جو ہے وہ لڑ رہا تھا. تو اس وار میں میر قاسم کو ڈیفیٹ ہو گئی. ڈیفیٹ ہونے کے بعد جو ہے میر قاسم اودھ بھاگ گیا. اودھ بھاگ کے وہاں پہ انہوں نے شجاع الدولہ، اب یہ دوسرا بندہ آ گیا شجاع الدولہ، کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے. لاسٹ لیکچرز میں ہم نے سراج الدولہ کا ذکر کیا ہے، یہ وہ بندہ نہیں ہے، سراج الدولہ اور یہ ہے شجاع الدولہ. ٹھیک ہے. سو انہوں نے میر قاسم نے شجاع الدولہ سے ہیلپ مانگ لی. تو شجاع الدولہ جو ہے وہ راضی ہو گیا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں اس جنگ میں آپ کا ساتھ دوں گا. اس کے علاوہ اس ٹائم جو مغل ایمپرر تھا شاہ عالم II، انہوں نے بھی ڈیسائیڈ کیا کہ ٹھیک ہے میں بھی میر قاسم کو ہی سپورٹ کروں گا، کیونکہ وہ بھی چاہتے تھے کہ بنگال جو ہے وہ دوبارہ مل جائے اور برٹشرز جو ہے وہ وہاں سے ریموو ہو جائے. سو فائنلی دا موسٹ امپورٹنٹ بیٹل ہیپنڈ. یہ بیٹل جو تھی یہ ریور گنگا کے کنارے ایک چھوٹے سے ٹاؤن میں لڑی گئی. اچھا، اس بیٹل میں میر قاسم، شجاع الدولہ اور شاہ عالم II کی الائنس بن گئی تھی، جبکہ دوسرے سائڈ پر ہیکٹر منرو برٹش کے سائڈ سے لڑ رہا تھا. اچھا، انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ بیٹل آف باکسر لڑے بغیر جو ہے برٹشرز اس کو جیت جاتے ہیں. کیوں جیت جاتے ہیں آگے سلائیڈ میں پڑھتے ہیں. کیونکہ میر قاسم جو ہے وہ بیٹل فیلڈ سے بھاگ جاتا ہے، بیچ میں ہی وہ میدان جنگ چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے. پیچھے رہ جاتے ہیں شجاع الدولہ اور شاہ عالم II، تو وہ برٹشرز کو سرنڈر کر دیتے ہیں. سو آفٹر دی بیٹل آف باکسر میر جعفر کو دوبارہ سے پپٹ رولر کے طور پر نواب بنا لیتے ہیں. سو ان دس وے بیٹل آف باکسر واز اینڈڈ. اس طرح بیٹل آف باکسر کی اینڈ ہو جاتی ہے. اس دوران جو ہے رابرٹ کلائیو دوبارہ سے آ جاتے ہیں اور رابرٹ کلائیو جو ہے وہ شاہ عالم II اور شجاع الدولہ کے ساتھ ایک ٹریٹی سائن کرتے ہیں. وہ ٹریٹی کیا تھا؟ اس ٹریٹی میں یہ تھا کہ جب شجاع الدولہ نے سرنڈر کر دیا تو برٹشرز نے کہا کہ ہم آپ کو اور دوبارہ سے ہینڈ اوور کر دیں گے، لیکن آپ کو اس کے بدلے ہمیں الہ آباد اور کارا دینا پڑے گا. تو شجاع الدولہ راضی ہو گئے. برٹشرز نے کیا کیا کہ اس الہ آباد اور کارا کو شاہ عالم II کے ہاتھ پکڑا دیا، ان کو دے دیا اور یہ شرط ان کے سامنے رکھ دی کہ آپ ہمیں بدلے میں دیوانی آف بنگال، اڑیسہ اور بہار دیں گے. اب دیوانی کیا چیز تھی؟ یہ اس ٹائم ٹیکس کلیکشن کو کہا جاتا تھا. اب اتنے چالاک لوگ تھے کہ اب وہ لوگ جو کہ ایز اے ٹریڈر آئے ہوئے تھے اور جن کو ہم نے ٹیکس جو ہے معاف کروائی تھی، آج وہ لوگ اس قابل ہو گئے، اتنے اسٹرینتھنڈ ہو گئے کہ اب وہ ہم سے ٹیکس وصول کریں گے. تو انہوں نے اس شرط پر جو ہے الہ آباد اور کارا شاہ عالم II کو دے دیا. اس کے علاوہ یا اس کے بعد جو ہے ٹریٹی آف الہ آباد کے بعد میر قاسم کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، تو ان کی جگہ نجم الدولہ کو اپوائنٹ کر دیتے ہیں نواب آف بنگال. So this was all about the Battle of Boxer. So after the Battle of Boxer 1772 میں ایسٹ انڈیا کمپنی بنگال کے ایڈمنسٹریشن کو کمپلیٹلی اپنے قبضے میں کر لیتا ہے اور اس طرح ایسٹ انڈیا کمپنی یا برٹشرز جو ہیں وہ کمپلیٹلی جو ہے بنگال کو قبضہ کر لیتے ہیں، ان پر قابض ہو جاتے ہیں.
So if you have any question, do write your question in the comment section below. Thank you for watching my video. Allah Hafiz.